الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم بزرگوں اور دوستوں, انسان کی زندگی میں ایسے مواقع آتے رہتے ہیں کہ جب اس کی خواہشات اور مفادات اور اللہ کے حکم کے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے درمیان ٹکراؤ پیدا ہوتا ہے. ایک طرف اس کی اپنی خواہشات ہوتی ہیں, اپنے مفادات ہوتے ہیں, اپنے اغراض ہوتے ہیں, اور دوسری طرف اللہ کا حکم اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہوتی ہے. آدمی کشمکش میں مبتلا ہو جاتا ہے. وہ یہ دیکھتا ہے کہ اگر میں اپنی خواہشات پر چلتا ہوں, اپنے مفادات کو حاصل کرنے کے لیے قدم بڑھاتا ہوں, تو اللہ کا حکم ٹوٹتا ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت چھوٹتی ہے. اور اگر اللہ کے حکم کو پورا کرتا ہوں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتا ہوں, تو میرا یہ نقصان ہو رہا ہے, اس کو نقصان ہوتا ہوا نظر آتا ہے. اس کشمکش کی حالت میں انسان اپنی خواہشات پر قابو پا لے, اپنے مفادات کو قربان کرنے کا حوصلہ اپنے اندر پیدا کر کے اللہ کے حکم پر عمل کرنے والا بن جائے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنے کا فیصلہ کر لے, اسی کا نام تقویٰ ہے. کشمکش کے وقت اللہ کے حکم پر چلنا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل کرنا, اسی کا نام تقویٰ ہے. روزے کے ذریعے اسی کی مشق کروائی جاتی ہے. روزے میں ہوتا کیا ہے, آدمی صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک نہ کھاتا ہے نہ پیتا ہے, نہ اپنی خواہشات کو پورا کرتا ہے, حالانکہ بھوک لگی ہوئی ہے, کھانا موجود ہے, نفس چاہتا ہے کہ کھانا کھائے اور پیٹ بھرے, پیاس لگی ہوئی ہے, حلق میں کانٹے پڑ رہے ہیں, سخت گرمی کا زمانہ ہے, ٹھنڈا پانی موجود ہے اور نفس کا تقاضا ہے کہ پانی پیئے, لیکن دوسری طرف اللہ کا حکم ہے کہ کھانا نہیں کھانا ہے, پانی نہیں پینا ہے. پورے ایک مہینے مومن اسی کی مشق کرتا ہے کہ اپنی خواہش کو دباتا ہے, اپنی بھوک کو دباتا ہے, اپنی پیاس کو دباتا ہے اور اللہ کے حکم کو پورا کرتا ہے. جب یہ مشق کر لیتا ہے تو اس کے اندر یہ صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے کہ اس کی زندگی میں جب بھی اس کے اپنے مفادات اور شریعت کے احکام کے درمیان کشمکش پیدا ہوگی, تو وہ اپنے مفادات کو قربان کر کے اللہ کے حکم کو پورا کرنے والا بن جائے گا. اسی کا نام تقویٰ ہے اور روزے کے ذریعے اسی کی مشق کروائی جاتی ہے. اسی لیے قرآن نے کیا کہا, اے ایمان والو, تمہارے اوپر روزہ فرض کیا گیا ہے جیسا کہ تم سے پہلوں پر فرض کیا گیا تھا, تاکہ تمہارے اندر تقویٰ آ جائے.
تمہارے اندر یہ صلاحیت پیدا ہو جائے کہ کشمکش کے وقت تم اپنی خواہشات کو پیچھے ڈھکیل کر اللہ کے احکامات کے اوپر عمل کرنے والے بن جاؤ گے. اور جب ہم غور کرتے ہیں تو روزے کے ذریعے جو تقویٰ پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے اس میں بڑی مدد تراویح کی نماز سے ملتی ہے. آپ غور کیجئے, دن بھر آدمی بھوکا رہا پیاسا رہا, سورج غروب ہوتے ہی اس نے روزہ افطار کیا, پیٹ میں کھانا گیا پانی گیا, اب دن بھر کا بھوکا پیاسا پیٹ میں کھانا پانی گیا, اب طبیعت اس کی آرام کرنے کو چاہتی, اب تقاضا یہ ہے کہ وہ آرام کرے, لیکن تراویح کی نماز رکھی گئی, ادھر کھانے پینے سے فارغ ہوا, تھوڑی دیر نہیں گزری تھی کہ عشاء کی اذان ہو گئی, اب عشاء پڑھنی ہے اور تراویح پڑھنی ہے. اندازہ لگائیے کہ کتنا شاق گزرتا ہے یہ عمل نفس کے اوپر, لیکن نفس کی خواہش آرام کرنے کی ہے, لیکن آرام چھوڑ کر اللہ کے دربار میں حاضر ہو کر کے دو چار رکعتیں نہیں 20 رکعتیں پڑھنی ہیں, اور کم سے کم پورے رمضان میں ایک قرآن مبارک کا ختم کرنا ہے. اس میں کتنی مشقت ہوتی ہے, نفس کے اوپر کتنا شاق ہوتا ہے. تو روزے کے ذریعے جو مشق کروائی جا رہی ہے اسی مشق کا ایک حصہ یہ تراویح کی نماز بھی ہے. اور تراویح کی نماز سے ایک دوسرا مقصد اور بھی ہے, قرآن کریم کی حفاظت کا مقصد. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کو نازل کیا ہے اور اس کی حفاظت کا وعدہ کیا ہے, اور اللہ اس کی حفاظت کا کام اپنے بندوں کے ذریعے لے رہا ہے. سب سے پہلے تو ایمان والوں کے لیے قرآن کریم کو حفظ یاد کرنا اللہ نے آسان بنا دیا. یہ معجزہ ہے قرآن کا کہ قرآن کا حفظ کرنا آسان ہو گیا. 7 سال کا بچہ, 8 سال کا بچہ پورا قرآن پاک حفظ کر لیتا ہے. قرآن کے بجائے کوئی معمولی سی کتاب ہو, چند ورق کی کتاب ہو, اس کو اگر حفظ یاد کرنے کے لیے دیا جائے تو بہت مشکل ہو جاتا ہے. ایک تو یاد ہو گیا, پھر اللہ تعالیٰ نے تراویح کی نماز میں پورے قرآن کو پورے مہینے میں پڑھنا اور سننا یہ سنت قرار دیا گیا. تراویح سنت موقعہ ہے. اب ایک حافظ مصلی پر کھڑے ہو کر کے پورا قرآن پاک پڑھتا ہے اور پیچھے حفاظ سنتے ہیں. ہر سال جو حفاظ ہوتے ہیں ان کے قرآن کریم کا دور ہو جاتا ہے, تو جو یاد کیا ہے انہوں نے وہ بھولنے سے بچ جاتا ہے. انہیں آگے رمضان میں قرآن پاک سنانا ہے تو اس کے لیے وہ دور کرتے رہتے ہیں, پڑھتے رہتے ہیں. تو تراویح ایک طرف تو تقویٰ حاصل کرنے کا ایک ذریعہ بھی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ قرآن کریم کی حفاظت بھی اس کے ذریعے ہوتی ہے. تراویح کی 20 رکعتیں یہ سنت موقعہ ہے. پچھلے دور, پچھلے زمانے میں ہمارے اسلاف اور اکابر کے زمانے میں نیک کاموں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھ جانے کا جذبہ ہوا کرتا تھا. اس لیے جب حرم مکی میں تراویح 20 رکعت پڑھی جاتی تھی تو ہر 4 رکعت کے بعد تراویح پڑھنے والے طواف کرتے تھے. ایک طواف کرتے تھے پھر 4 رکعت پڑھتے تھے, پھر 4 رکعت کے بعد ایک طواف کرتے تھے. ان کے ہاں یہ تھا. مدینہ والوں نے جب یہ دیکھا کہ بھائی وہ تو 4 رکعت کے بعد طواف کرتے ہیں, تو مدینے میں طواف تو ہو نہیں سکتا تھا,
तो उन हजरात ने ये किया कि हर चार रकात के बाद चार रकात नफल पढ़ने लगे, चार रकात नफल पढ़ने लगे। इस तरह उनके यहाँ रकातों की तादाद 36 हो जाती थी, 20 तरावी की होती थी और 16 ये हो जाती थी, तो 36 रकातें उनकी हो जाती थी। नेक कामों में एक दूसरे से आगे बढ़ जाने का जज्बा था। हमारे यहाँ तरावीह पढ़ने का जो तरीका किताबों में लिखा हुआ है कि हर चार रकात के बाद इतनी देर बैठा जाए जितनी देर में चार रकातें पढ़ी गई हैं, ये मुस्ताहब है। अब अगर उतनी देर बैठा जाए तो कितना वक्त लगेगा? यहाँ तो हम लोग मस्जिदों में तरावीह के तरावीह को एक बोझ समझकर अपने सर से उतार कर फेंकने के लिए आते हैं, ऐसी मस्जिदों का इंतखाब करते हैं कि जहाँ कम से कम वक्त में 20 रकात तरावीह हो जाती हो। अगर पता चला कि यहाँ एक घंटा लगता है और करीब की मस्जिद में 50 मिनट लगता है, भले से वहाँ जाने के लिए 10 मिनट खर्च करना पड़े बाइक से, लेकिन वो 10 मिनट नमाज में ना गुजरे, 10 मिनट का सफ़र करके उस मस्जिद में जाएंगे सिर्फ 10 मिनट बचाने के लिए। गोया एक तरह का बोझ हमने समझ लिया है तरावी की नमाज को। और इसी तरह फिर जब हमारे इमाम हैं तो वो भी माशाल्लाह बोझ ही की तरह उसे उतारते हैं कि रुकू में वो गए, अब वो कितनी जल्दी जल्दी रुकू की तस्बीह पढ़ते हैं, हम लोग एक मर्तबा पढ़ पाते हैं, सजदे की तस्बीह एक मर्तबा पढ़ पाते हैं, और वो सजदे में गए इतनी जल्दी जाते हैं, माशाल्लाह जवान हैं और हम बूढ़े लोग तो पीछे रह जाते हैं। ख़तरा ये हो जाता है कहीं ऐसा ना हो कि हमारी पेशानी सजदे में ज़मीन पर लगने से पहले कहीं वो उठ ना जाए, इतनी जल्दी रहती है जल्दी ख़त्म करने की। और जो हमारे हम लोग होते हैं पीछे नमाज पढ़ने वाले, वो घड़ी देखते रहते हैं, घड़ी देखते रहते हैं कि कितने मिनट हो गए कितने मिनट हो गए। एक बोझ समझकर हम आते हैं, और जब बोझ समझकर आते हैं तो यकीनन ये नमाज बोझ ही बन जाती है। जो काम हम बोझ समझकर करेंगे वो बोझ बनेगी। शौक के साथ रगबत के साथ अगर हम नमाज पढ़ेंगे तो 2-4-10 मिनट अगर ज़्यादा लगता है तो वो शाक नहीं गुजरेगा। इसीलिए जो हदीस मैंने आज पढ़ी है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मन काम रमज़ान ईमानं व इहतिसाबन, जिस शख्स ने रमज़ानुल मुबारक की रातों को ज़िंदा किया, रातों में क़याम किया तरावीह के साथ, नवाफिल के साथ, तिलावत के साथ, ज़िक्र व अज़कार के साथ, जिसने रमज़ानुल मुबारक की रातों को ज़िंदा किया, उसको उसमें क़याम किया, और क़याम की ये सूरतें हैं, तरावीह पढ़े, नवाफिल पढ़े, क़ुरान की तिलावत करे, ज़िक्र करे, रात को अल्लाह की इबादत में गुजारे, लेकिन दो शर्तों के साथ, ईमानं व इहतिसाबन। एक ये कि उसे ये यकीन हो कि मुझे ये हुक्म अल्लाह की तरफ से मिला है, उसका उस पर ईमान हो, उसे यकीन हो कि ये जो कुछ है ये अल्लाह की तरफ से आया हुआ है। और दूसरे एहतिसाब हो, एहतिसाब का मतलब ये है सवाब की नीयत हो, दिखावा ना हो, रियाकारी ना हो, इखलास हो, बशाशत हो, खुश दिली हो, बोझ ना हो, गिरा समझ कर ना पड़ता हो कि ये क्या मुसीबत आ गई सर पर, बल्कि बशाशत के साथ और खुश दिली के साथ उसे पढ़ता हो। इन दो शर्तों के साथ जो रमज़ानुल मुबारक की रातों को ज़िंदा रखता है,
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں غفر له ما تقدم من ذنبی، اس کے جتنے پچھلے گناہ ہیں اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دیتا ہے، پچھلے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے۔ اب تراویح کی نماز کو لے لیجئے، ہم تراویح کی نماز میں اپنے دل کیسے لگائیں، یہ ایک بڑا مسئلہ ہے۔ تراویح کی 20 رکعتیں جب آتے ہیں سوچ کر ہی دماغ پر ایک بوجھ رہتا ہے، 20 رکعتیں پڑھنی ہیں، اس لیے بہت سارے لوگ درمیان میں اٹھ کر بھاگتے رہتے ہیں، ایک بوجھ رہتا ہے 20 رکعتوں کا۔ یہ بوجھ ہمارے دماغ پر نہ رہے بلکہ پوری بشاشت کے ساتھ ہم اس طرح 20 رکعت پڑھیں کہ جب 20 رکعت ختم ہو تو یہ احساس ہو ارے یہ کتنی جلدی پوری ہو گئی، کتنی جلدی ہو گئی۔ اس کے لیے سب سے پہلے ہمیں یہ تصور کرنا ہوگا مسجد میں داخل ہوتے وقت ہی کہ ہم احکم الحاکمین کی بارگاہ میں آئے، اللہ رب العزت کے دربار میں آئے ہیں، اور تراویح کی نماز جب ہم شروع کریں تو اس احساس کے ساتھ شروع کریں کہ اب ہم اللہ کے سامنے کھڑے ہیں، اور ان 20 رکعتوں میں ہم اللہ سے مناجات کر رہے ہیں، گویا اللہ نے اپنی ملاقات کا ہمیں یہ وقت دیا ہے۔ آپ تصور کیجئے ایک معمولی درجے کا آفیسر اگر آپ کو وقت دے دے آدھے گھنٹے کا، اور آدھے گھنٹے آپ نے اس سے ملاقات کی، تو آپ دوستوں میں کہتے پھریں گے ارے فلاں حاکم نے اور فلاں بڑے آفیسر نے تو مجھ کو آدھے گھنٹے کا وقت دیا اور آدھے گھنٹے تک میری اس سے بات ہوئی، اور اس سے اوپر اٹھ کر اگر ریاست کا وزیر اعلیٰ آدھا گھنٹہ دے دے، ملک کا وزیر اعظم اگر آپ کو 1 گھنٹہ دے دے، تو آپ یہ کوشش کریں گے کہ 1 گھنٹے کے بجائے یہ ملاقات اور لمبی ہو جائے، 1.25 گھنٹہ ہو جائے، 1.5 گھنٹہ ہو جائے، جتنی دیر آپ وہاں بیٹھ سکیں اتنی دیر آپ بیٹھنے کا بہانہ تلاش کریں گے، طرح طرح کی باتیں کریں گے۔ اور اگر 1 گھنٹہ اس نے دیا اور آپ بجائے 1 گھنٹہ اس میں لگانے کے 1.5 گھنٹے ہی میں آپ وہاں سے بھاگنے کا من بنا لیں، تو اس کو بھی برا لگے گا کہ میں نے تو ان ناقدروں کو 1 گھنٹہ دیا تھا اور یہ 1.5 گھنٹے میں ہی اٹھ کر بھاگ کر چلے گئے، اور ہم اپنے لیے فخر کی بات سمجھیں گے کہ ملک کا وزیر اعظم اس نے اپنے قیمتی اوقات میں سے ہم کو 1 گھنٹہ دیا، فخر کرتے پھریں گے۔ یہی تصور لے کر کے اگر آپ مصلے پر کھڑے ہوں گے، صف میں کھڑے ہوں گے کہ ہم اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہیں، ہم اس سے مناجات کر رہے ہیں، اور مصلے پر کھڑا ہو کر کے امام جو کچھ پڑھ رہا ہے وہ میرے اللہ کا کلام ہے اور اس کا مخاطب میں ہوں، گویا میرا پروردگار اس وقت مجھ سے کچھ کہہ رہا ہے، قرآن جو کچھ پڑھا جا رہا ہے اس کا مخاطب میں ہوں، اس میں جو کچھ ہے وہ مجھ سے کہا جا رہا ہے، اگرچہ ہم سمجھتے نہیں ہیں، عام لوگ اس کو سمجھتے نہیں، لیکن ذہن میں یہ بات رہنی چاہیے کہ جو کچھ پڑھا جا رہا ہے وہ مجھ سے کہا جا رہا ہے، مجھ کو بتایا جا رہا ہے کہ اس طرح زندگی گزارنی ہے اور اس طرح اللہ کے راستے پر چلنا ہے۔ اس ذہن اور اس تصور کے ساتھ اگر آپ تراویح کی نماز میں کھڑے ہوں گے تو میں کہتا ہوں 1 گھنٹہ کیا 2 گھنٹہ بھی آپ کھڑے رہیں گے تو آپ کو وقت گزرنے کا احساس نہیں ہوگا۔
حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ آپ نے پڑھا ہے کہ جب اللہ نے انہیں ہم کلامی کا شرف عطا فرمایا تو موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں لاٹھی رہتی تھی، وہ اس سے بکری بھی ہانکتے تھے اور کبھی درختوں سے پتے وغیرہ توڑنے ہوتے تھے تو اسی لاٹھی سے توڑتے تھے، اور کبھی ٹیک لگانے کی ضرورت پڑتی تھی تو اسی لاٹھی کا سہارا لیتے تھے. اللہ تعالیٰ نے بس اتنا پوچھ لیا، وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَى، موسیٰ آپ کے داہنے ہاتھ میں کیا ہے؟ بس موسیٰ علیہ السلام کو موقع مل گیا کہ اللہ نے ہم کلامی کا شرف عطا فرمایا ہے، تو وہ تو یہی کہہ سکتے تھے کہ اللہ یہ میری لاٹھی ہے، جواب پورا ہو جاتا. لیکن موسیٰ علیہ السلام نے چاہا کہ یہ ہم کلامی کا جو دورانیہ ہے، جو وقت ہے، یہ لمبا ہو جائے. انہوں نے کہا ہی عصایا اتوکع علیہا واہش بها علی غنمی ولی فیہا مآرب اخرى، اے اللہ یہ میری لاٹھی ہے، اتوکع علیہا اس پر میں ٹیک بھی لگاتا ہوں، واہش بها علی غنمی اور اس سے میں بکریاں بھی ہانکتا ہوں اور بہت سے کام میں اسے لیتا ہوں. تو وقت کا پتہ جب محبوب سے گفتگو ہو رہی ہو، محبوب سے گفتگو ہو رہی ہو تو وقت کا پتہ نہیں لگتا. اس تصور کے ساتھ اگر آپ تراویح کی نماز میں کھڑے ہوں گے، اور ایک مرتبہ اس کا تجربہ کر کے دیکھ لیجئے، کل سے ایسا کر لیجئے، اسی تصور کے ساتھ کھڑے ہوئیے کہ میرا پروردگار مجھ سے کہہ رہا ہے، میں اپنے پروردگار کا کلام سن رہا ہوں، پھر مجھ کو بتائیے کہ ایک گھنٹہ کس طرح آپ کا گزرا، آپ کو انشاءاللہ پتہ نہیں چلے گا. تو تراویح میں دھیان لگانے کا اور دل لگانے کا یہ گر ہے. اور ایک بات اور دھیان میں رکھیے، ایک طریقہ تو یہ ہے کہ جب تراویح کی نماز کے لیے آپ کھڑے ہوں تو ایک ساتھ بیسوں رکعتوں کی نیت کر لیں، اس سے بھی صحیح ہو جائے گا. لیکن بہتر طریقہ کیا بتایا گیا ہے کہ ہر دو رکعت پر جب کھڑے ہوں تو نیت کریں، ہر دو رکعت پر نیت کریں. اور نیت کوئی زبان سے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، بس کھڑے ہوئے دل میں ارادہ کر لیا کہ دو رکعت کی میں نے نیت کی، دل میں ارادہ کر لیا. اس دو دو رکعت پر نیت کرتے جائیں گے تو تازگی بھی ہوتی جائے گی، اور جو ذہن ادھر ادھر بھٹکتا ہے انشاءاللہ ذہن بھی نہیں بھٹکے گا. امام کیا پڑھ رہا ہے اس پر پوری توجہ ہونی چاہیے، اور امام کو بھی چاہیے کہ بھئی ایسا پڑھے کہ سمجھ میں آئے اور اس طرح نہ لپیٹ دے کہ سمجھ ہی میں نہ آئے. کتنا فرق پڑ جاتا ہے، دو چار پانچ منٹ کا فرق پڑتا ہے. لیکن اس طرح کہ بس ایک بوجھ سر پر ہے اور اس کو سر سے پھینک کر بھاگنا ہے جلدی سے جلدی اللہ کے گھر سے، یہ تو وہی ہو گیا کہ ایک شخص اپنے نوکر کے ساتھ بازار میں گیا. نوکر نمازی تھا اور جو مالک تھا وہ بے نمازی تھا. بازار میں مسجد تھی، اذان ہو گئی، نوکر نے کہا کہ حضور اگر اجازت ہو تو میں جاؤں نماز پڑھ لوں. کہا اچھا جا پڑھ لے اور جلدی آنا. اپنا باہر بیٹھ گیا، انتظار کر رہا ہے. فرض نماز ہو گئی تو کچھ لوگ ہوتے ہیں سنتیں پڑھے بغیر بھاگتے ہیں، وہ نکلے تو یہ سمجھا آ رہا ہوگا. کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ سنت پڑھ کر تب نکلتے ہیں، جب وہ گروپ نکلا تو یہ سمجھا ان کے ساتھ آ رہا ہوگا. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو موقعدہ کے ساتھ ساتھ غیر موقعدہ رکاتیں بھی پڑھتے ہیں، جب آخر میں وہ نکلے تو یہ سمجھا کہ وہ ان کے ساتھ آ رہا ہوگا. لیکن نہ وہ پہلوں کے ساتھ نکلا، نہ دوسروں کے ساتھ نکلا، نہ تیسروں کے ساتھ نکلا، تو اس نے آواز دی، ارے وہ اللہ کے بندے کیا کر رہا ہے؟ اس نے کہا حضور آنے نہیں دے رہے. یہ کہہ کر کے اس نے پھر دو رکعت کی نیت باندھ لی.
अब ये फिर इंतजार कर रहा है, दो रकात पढ़ चुका, इसने फिर आवाज दी, अरे भाई क्या कर रहा है, सब चले गए तू क्या कर रहा है, कहा हुजूर आने नहीं दे रहे। ऐसे बार बार वो कहता रहा और आखिर में जब निकला तो ये नाराज होके कहता है, अरे भाई कौन नहीं आने दे रहा था तुमको, कहा हुजूर वही जो आपको अंदर नहीं आने दे रहे थे वही मुझको बाहर नहीं आने। तो ये हाल है हम लोगों का मेरे दोस्तों, ये अल्लाह का दरबार है, ये अल्लाह के दरबार की हाजिरी है। और फरमाया गया अस्सलातु मिराजुल मुमिनीन, नमाज मोमिनों की मेराज है। इस तरह कोशिश करेंगे अपनी नमाजों को में तरक्की की, नमाजों को और ज़्यादा उसमें खुशू और खुदू पैदा करने की, तो इंशाअल्लाह हमारा दिल भी लगेगा और वक्त भी महसूस नहीं होगा। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन वअला आलिही वअस्हाबिही अजमईन। ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام أي الله اے اللہ ہم سب کو اپنی مرضیات پر چلنے کی توفیق عطا فرما، نامرضیات سے ہماری حفاظت فرما، نمازوں میں خشوع اور خضوع پیدا فرما، ہماری نمازوں میں خشوع اور خضوع پیدا فرما، اے اللہ اعمال کا شوق اور ذوق ہمارے دلوں میں پیدا فرما، اعمال کا شوق اور ذوق ہمارے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ نمازوں کو ہمارے لیے بوجھ بننے سے اے اللہ ہماری حفاظت فرما، ہماری حفاظت فرما، اے اللہ تو نے رمضان المبارک کا مہینہ عطا فرمایا ہے، اس کے قدر کی توفیق عطا فرما، تراویح پابندی کے ساتھ 20 رکعت پڑھنے کی توفیق عطا فرما، اس میں خشوع اور خضوع عطا فرما، یہاں آنے کو کوئی بوجھ ہم تصور نہ کریں اے اللہ، اس سے ہماری حفاظت فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین آمین برحمتک۔